हेलो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं बुरहान अकरम। उम्मीद करता हूं आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपको दोबारा से जो है आपके सामने हाजिर हूं अपना फोर्थ लेक्चर लेकर। आज हमारे 3 लेक्चर्स आपने पहले सुन लिए होंगे और ये आपका आज का चौथा लेक्चर है जो हम करने जा रहे हैं, और हम जल्द से जल्द जो है पाकिस्तान स्टडीज़ को ख़त्म करने की तरफ बढ़ रहे हैं। तो इसके बाद ताकि मैं आपके लिए दूसरे सेक्शंस से मज़ीद वीडियो बना सकूं, तो आइए चलते हैं। हमारा जो टॉपिक है आज का वो आप देख रहे होंगे। टॉपिक नंबर 10 पाकिस्तान स्टडीज़ से, ऑफिशियल सिलेबस से जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं उनकी बेसिक्स पढ़ेंगे एंड हिस्ट्री पढ़ेंगे, एंड इससे रेलिवेंट जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 से, उधर से काफ़ी चंद एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने आखिर में आपके लिए रखे हैं। हम सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को पढ़ेंगे जो अमेंडमेंट्स पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में हो चुकी है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ जो है FIA ऑफिशियल सिलेबस पाकिस्तान स्टडीज़ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स बेसिक्स एंड हिस्ट्री। तो इसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं, और सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, द अमेंडमेंट्स इन 1973 कॉन्स्टिट्यूशन टिल टू डेट। सबसे पहले हम पढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन है क्या। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान आल्सो नोन एज द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। इसको 1973 कॉन्स्टिट्यूशन इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जब रेटिफाइड हुआ या लागू हुआ तब ये 1973 के अंदर हुआ, और जो है ये पाकिस्तान का सुप्रीम लॉ है। ठीक है, पाकिस्तान का सुप्रीम लॉ है। जो भी डिसीजंस, जो भी अमेंडमेंट, जो भी कानून के हवाले से कोई भी चीज़ होगी वो इस होली, मतलब आप यूँ समझ लीजिए पाकिस्तान की हवाले से होली बुक अगर किसी को समझा जाए, यानी उस प्रोसेस को चलाने के लिए, पाकिस्तानी प्रोसेस को चलाने के लिए वो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है जो आपको गाइडलाइंस प्रोवाइड करती है। तो ये जो है ड्राफ्टेड बाय दी गवर्नमेंट ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो। ये आपसे पूछा जा सकता है कि किसकी गवर्नमेंट में ये जो है लागू हुआ। इट वाज अप्रूव्ड बाय द पार्लियामेंट। 10 अप्रैल को जो है पार्लियामेंट ने इसको अप्रूव किया, ठीक है, और रेटिफाइड ऑन 14 अगस्त 1947। तो रेटिफाइड वो चीज़ होती है जहाँ जब से वो विद इफ़ेक्ट हो जाए। लाइक 14 अगस्त 1973 से ये पाकिस्तान में ये कानून लागू हो गया था। प्रीवियसली पाकिस्तान हैड टू कॉन्स्टिट्यूशंस व्हिच आर 1956 कॉन्स्टिट्यूशन एंड 1962 कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, इसको आपने देखना है। उसके बाद आपने देखना है कि इसके अंदर कितने आर्टिकल्स हैं। इसके अंदर जो है वो 280 आर्टिकल्स है। जो 1962 का जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें 250 आर्टिकल्स थे, एंड 1956 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें लगभग, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, 232 आर्टिकल्स थे। फिर भी इसको चेक कर लीजिएगा। ठीक है, इट हैज़ 5 स्केड्यूल्स। ठीक है, इसके अंदर 5 स्केड्यूल्स हैं। 25 अमेंडमेंट्स हैव बीन इंक्लूडेड सिंस 1973। ठीक है, 25 अमेंडमेंट्स जो है वो अब तक हो चुकी हैं पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में। अमेंडमेंट्स वो चीज़ होती हैं जब भी कोई चीज़ अगर किसी कानून में चेंज और रद्दोबदल करनी हो तो फिर आप उसमें उस कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट्स करते हैं। ठीक है, रद्दोबदल करते हैं, अपने हिसाब से जो चीज़ें लानी हैं तो वो आप उसको अमेंड करते हैं। तो अमेंडमेंट्स की डिटेल्स जो है वो मैं आपके सामने लाया हूँ, और याद रखिएगा चंद एक इनमें से जो अमेंडमेंट्स हैं, 25 अमेंडमेंट्स हैं, इनमें से चंद एक अमेंडमेंट्स ऐसी होंगी जिसकी आपको डेट्स भी याद रखनी होगी, और वो क्या थी, क्यों थी, और ये सब जो है मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी जो है वो इम्पॉर्टेंट। वैसे तो सारी इम्पॉर्टेंट हैं, लेकिन चंद एक अमेंडमेंट्स इसमें से इम्पॉर्टेंट हैं जो आपसे पूछी जाएंगी लाजमन। ठीक है, अब आप देख रहे होंगे अमेंडमेंट्स इन डिटेल्स आपके सामने है। जो पहली अमेंडमेंट पाकिस्तान में हुई वो थी रीडिफाइंड द बाउंड्रीज ऑफ पाकिस्तान एंड रिमूव रेफरेंसेस टू पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान। जो रेफरेंसेस दिए हुए थे ईस्ट पाकिस्तान जो बांग्लादेश बन गया था उसके हवाले से पाकिस्तान की जो बाउंड्रीज हैं वो रीडिफाइंड की गई, और ये जो है वो 4 मई 1974 को जो है ये कानून जो है, ये अमेंडमेंट जो है ये हुई। जो दूसरी जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जो आपसे लाजमन इंटरव्यू में भी पूछी जा सकती है, एग्जाम में भी पूछी जा सकती है, वो ये है सेकंड अमेंडमेंट जो है डिफाइंड अ मुस्लिम and declared the status of Ahmadis as minority and non-Muslims।
ٹھیک ہے، یہ بہت امپورٹنٹ جو ہے، یہ 17 سپٹمبر 1974 کو یہ امینڈمنٹ پاس ہوئی تھی. ٹھیک ہے، امینڈمنٹ جو ہے، اس امینڈمنٹ میں جو ہے ڈیفائن کیا گیا کہ مسلمان کون ہوگا، اور جو ہے جو احمدی ہے، احمدی سیکٹ ہے جو پاکستان کا، اس کو مائنورٹی کی حیثیت دی اور نان مسلم قرار دیا گیا، کیونکہ وہ آخری پیغمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے اور انہیں آخری پیغمبر نہیں مانتے، اس وجہ سے ان کو نان مسلم قرار دیا گیا. اور اس وقت آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر کون تھے، تو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے. تو یہ بہت امپورٹنٹ امینڈمنٹ ہے جس کو آپ نے اس کی ڈیٹ بھی یاد رکھنی ہے اور وجہ بھی یاد رکھنی ہے. اس کے بعد ایکسٹینڈڈ دا پیریڈ آف پریونشن ڈیٹینشن. ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے جو امینڈمنٹ ہوئی تھی وہ یہ ہوئی تھی. پھر فورتھ پہ آپ دیکھیں گے ڈیکریڈ ایڈیشنل سیٹس فار مائنورٹیز. ٹھیک ہے، اس میں جو ایڈیشنل سیٹس مائنورٹیز کو دی تھی وہ کم ہوئی تھی. اٹ آلسو ڈپرائیو کورٹ آف پاور ٹو گرانٹ بیل اینی پرسن ڈیٹینڈ انڈر دی اینی پریونشن اینڈ ڈیٹینشن. تو یہ جو ہے 1975 کے اندر امینڈمنٹ ہوئی تھی. اس کے بعد جو ففتھ امینڈمنٹ ہوئی تھی وہ وائڈنڈ دی اسکوپ آف ریسٹرکشن آن دی ہائی کورٹ کے حوالے سے 1976 میں جو ہے یہ امینڈمنٹ ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے ہماری نمبر 6 جو امینڈمنٹ ہوئی تھی وہ پرووائڈیڈ دیٹ دا چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ول بی ریٹائرڈ ایٹ دی ایج آف 65 اینڈ ہائی کورٹ ججز ایٹ دی ایج آف 62. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے اور اس کا ایئر بھی یاد رکھنا ہے کہ یہ کب پاس ہوئی تھی. 1976 میں پاس ہوئی تھی. اس امینڈمنٹ میں جو ہے ہم نے ترمیم یہ کی تھی کہ جو چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہے وہ ریٹائرڈ ہوگا 65 سال کی عمر میں، اور جو ہائی کورٹ کا جج ہے وہ ریٹائرڈ ہوگا 62 سال کی عمر میں. تو اس کو یاد کر لیجئے گا کہ جو 6th امینڈمنٹ ہے اس کی امینڈمنٹ نمبر بھی آپ نے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے، احمدیز کو نان مسلم قرار دینے والی امینڈمنٹ نمبر 2 تھی، اور جو یہ چیف جسٹس کے حوالے سے جو ان کی ایج کے حوالے سے، سروس ایج کے حوالے سے جو امینڈمنٹ تھی 1976 میں جو ہے وہ ہوئی تھی، اور ان کی جو ہے وہ 6th امینڈمنٹ تھی. اس کو آپ کاپی پہ یا رف پیج پہ آپ لکھتے جائیں جو میں امپورٹنٹ امینڈمنٹس مارک کر رہا ہوں. اس کے بعد 7ویں جو امینڈمنٹ تھی enables the prime minister to obtain a vote of confidence of the people of پاکستان. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے 7ویں امینڈمنٹ، جو آپ ریسنٹلی ابھی جو ہے خبروں میں بھی سنتے ہوں گے جب یہ ووٹ آف کانفیڈنس کی بات ہوتی ہے. تو یہ پاکستان کے اندر 7ویں جو ہے امینڈمنٹ تھی جس میں جو ہے یہ قرار دیا کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ آبٹین کرے گا ووٹ آف کانفیڈنس نیشنل اسمبلی سے. ٹھیک ہے، یہ 1977 کے اندر یہ امینڈمنٹ ہوئی تھی، اور جو امینڈمنٹ نمبر تھا یہ 7 تھا. اس کو یاد کر لیجیے، جو موسٹ امپورٹنٹ ہے میں وہ مارک کرتا جا رہا ہوں. ٹھیک ہے، 25 میں سے آپ نے امپورٹنٹ جو چیزیں ہیں، امپورٹنٹ امینڈمنٹس ہیں، وہ یاد رکھنی ہے. 8ویں امینڈمنٹ تھی چینج دا پاکستان's گورنمنٹ فرام پارلیمنٹری سسٹم ٹو سیمی پریزیڈنشیل سسٹم بائی گیونگ دی پریزیڈنٹ اے نمبر آف ایڈیشنل پاورز. جو 8ویں امینڈمنٹ تھی، ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے. اب 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں یہ ہوا تھا کہ جو 1962 میں پریزیڈنشیل سسٹم تھا اس کو ختم کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے، جو پاورز تھیں پریزیڈنٹ کی وہ پرائم منسٹر کے پاس آ گئی تھی. لیکن اب ہوا کیا تھا 1985 کے اندر، آپ کو پتا ہوگا کہ ضیاء الحق صاحب نے جو ہے وہ پاور لیا تھا، وہ ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے وہ منتخب ہوئے تھے. انہوں نے یہ کیا تھا، جو ایڈیشنل پاورز تھے وہ پریزیڈنٹ کو واپس کر دیے تھے، جس میں کافی سارے پاورز تھے کہ وہ نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کر سکتے تھے اینڈ سو آن. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے وہ جو پاورز پرائم منسٹر کے پاس گئے تھے تو وہ انہوں نے 1985 کے اندر اپنے پاس واپس امینڈمنٹ کر کے اپنے پاس پاورز لے آئے تھے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یہ 8ویں امینڈمنٹ تھی. پھر اس کے بعد جو ہے بل امپوزڈ ٹو شریعہ لا سپریم کورٹ آف لینڈ. دا بل واز پاس سینٹ بٹ could never be passed by the National Assembly owing to later resolution. یہ بھی 1985 میں ہوا تھا. پھر 10ویں آپ کی جو امینڈمنٹ ہے وہ فکس دی انٹرول پیریڈ بٹوین دا سیشنز آف دا نیشنل اسمبلی ٹو ناٹ ایکسیڈ 130 days. ٹھیک ہے، یہ 1987 میں ہوئی تھی. پھر 11th جو آپ کی امینڈمنٹ ہے وہ ریویژن آف دی ریزروڈ سیٹ فار وومن ان دا نیشنل اینڈ پروونشنل اسمبلیز. دا بل واز withdrawn in 1992. ٹھیک ہے، اب جو آپ دیکھتے ہیں کہ جو آپ کی وومن کی جو سیٹس ہوتی ہیں جو نیشنل اسمبلی میں 60 ہیں، نیشنل اسمبلی میں جو ہے اکارڈنگلی ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہیں، وہ تقریباً 60 سیٹس ہیں فار وومن. ٹھیک ہے، وہ جو بھی پارٹی جیتی ہے اس کے حساب سے وہ 60 سیٹس جو ہیں وہ ڈیوائیڈ ہوتی ہیں.
تو اس کے حوالے سے یہ جو 11ویں امینڈمنٹ تھی یہ 1989 میں پاس ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد چلتے ہیں 12 پہ. کریٹڈ اسپیڈی ٹرائل کورٹس جو ہیں وہ فار 3 ایئرس، یعنی 1991 کے اندر جو ہے اسپیڈی ٹرائل کورٹس جو ہے وہ بنائے گئے تھے تاکہ جو ہے جو پینڈنگ کیسز ہیں وہ جلد سے جلد ریزالو ہو سکیں، اور یہ ہوا تھا 1991 کے اندر. پھر 13th امینڈمنٹ ہے اسٹرپ دی پریزیڈنٹ آف پاکستان of his reserve power to dissolve National Assembly of Pakistan and thereby triggering new elections and dismissing the Prime Minister. ٹھیک ہے. جو ایک جو پاورز تھے کس کے پاس؟ پہلا پریزیڈنٹ کے پاس پاورز تھے کہ وہ جب چاہے جو ہے وہ اسمبلی کو جو ہے وہ ختم کر سکتا تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ غلام اسحاق خان نے جو ہے وہ گورنمنٹ ختم کی تھی، پھر اس کے بعد جو لغاری صاحب تھے انہوں نے گورنمنٹ ختم کی تھی. تو اس کے بعد 1997 کے اندر یہ امینڈمنٹ لائی گئی کہ جو پاورز ہیں اسٹرپڈ، وہ پاورز ڈیزالو کرنے کے نیشنل اسمبلی کو، وہ جو ہے واپس پرائم منسٹر کو چلے جائیں. ٹھیک ہے. تو یہ 1997 کے اندر 13th امینڈمنٹ ہوئی تھی. تو اس کو بھی آپ نے جو ہے وہ یاد کرنا ہے کہ 13th امینڈمنٹ کون سی تھی. تو چلتے ہیں نیکسٹ پہ. 14th امینڈمنٹ جو ہے allowed members of the parliament to dismissed if they defect. ٹھیک ہے. 1997 میں ہوئی تھی. bill to impose sharia law as supreme law of land was never passed. ٹھیک ہے. 1998 میں ہوا تھا. increase the term of appointment for quota system as per 1973 constitution from 20 to 40 years. ٹھیک ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جو آپ سروسز کے لحاظ سے جو ٹرم آف اپوائنٹمنٹس ہیں اس کے حوالے سے جو ہے وہ ڈیفائن کیا گیا تھا 16ویں آئینی ترمیم میں. یہ 99 کو جو ہے وہ پاس ہوئی تھی. پھر اس کے بعد آپ آئیں گے 17th امینڈمنٹ میڈ چینجز ڈیلنگ ود دی آفس آف دی پریزیڈنٹ اینڈ دی ریزرول آف دی ایفیکٹس آف دا 13th امینڈمنٹ. یہ سن 2003 میں جو ہے یہ امینڈمنٹ پاس ہوئی تھی. ٹھیک ہے. چلتے ہیں ہم پڑھتے ہیں 18th امینڈمنٹ which is most important amendment of this constitution of پاکستان. اس میں کیا ہوا تھا؟ یہ آپ سے لازماً جو ہے ہر ایگزام میں ہر انٹرویو میں پوچھا جانے والا سوال ہے 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے. 18th امینڈمنٹ میں remove the powers of President of Pakistan to dissolve the parliament unilaterally gave more authority to the provinces. اس میں کیا ہوا تھا؟ جو پاورز تھے پریزیڈنٹ کے پاس، اس نے وہ جو پاورز جو ہیں اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کے، جس میں 58(2)B جو ایک بہت بڑا جو ہے وہ پاور تھا، اس کو جو ہے وہ پریزیڈنٹ نے ختم کیا پریزیڈنٹ کی طرف سے. اینڈ پاورز دیے گئے پروونسز کو، گیو مور پاورز ٹو دا پروونسز. ٹھیک ہے. پروونسز کو جو ہے مور پاورز دیے گئے، آٹونمی جو ہے وہ ان کو ٹرانسفر کی گئی. ٹھیک ہے. جو فیڈرلزم تھا وہ جو ہے اب ختم ہو کر مطلب صوبوں کے اندر کافی چیزیں جو ہیں وہ ٹرانسفر ہو گئی 18th امینڈمنٹ کے بعد، ورنہ جو پاورز تھے وہ سارے فیڈرل کے پاس تھے. ٹھیک ہے. اب جو پروونس ہے جو جس کو ہم NWFP سے تک NWFP جانتے تھے 8 اپریل 2010 تک، اس کو جو ہے خیبر پختونخوا کا نام دیا گیا. ٹھیک ہے. بہت امپورٹنٹ امینڈمنٹ تھی. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے کرنا ہے یاد. ٹھیک ہے کہ کیا کیا ہوا تھا. اور یہ اس وقت جو صدر تھے وہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب تھے، جنہوں نے پریزیڈنٹ کے پاورز جو ہے وہ ختم کیے تھے، اپنے آپ کے پاورز جو ہے وہ سرنڈر کیے تھے، اور جو ہے KPK کو جو ہے نیا نام دیا تھا خیبر پختونخوا NWFP سے، اور جو پاورز تھے وہ صوبوں کو ٹرانسفر کیے تھے. ٹھیک ہے. بہت امپورٹنٹ امینڈمنٹ ہے، اس کو یاد کر لیجئے گا. 19th امینڈمنٹ حوالے سے ہے provided for the appointment of judges of the Supreme Court of Pakistan and made amendments in number of members of the parliamentary committee for the appointment of chief electoral officers for the Commission of Pakistan. تو 19th amendment اس حوالے سے تھی. for free fair elections کے حوالے سے یاد کر لیجئے گا. 20th amendment جو تھی وہ free and fair elections کے حوالے سے تھی، کیونکہ یہ بہت زیادہ کرنٹ ٹاپک ہوتا ہے ہماری سیاست کا، تو یہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو 20th amendments جو تھی وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کے حوالے سے تھی. پھر آپ آ جائیں 21st amendments which is also very important amendment in the constitution of Pakistan. جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا کہ جو ایک واقعہ ہوا تھا دسمبر 2014 کے اندر، جہاں پر APS پشاور کے اندر جو اٹیک ہوا تھا جس میں بے شمار جو ہے وہ بچے شہید ہو گئے تھے. اس کے بعد جو ہے
In the aftermath of APS Peshawar attack, military courts were established for the speedy trials of the terrorists and their sponsors. तो एक जो है वो जो है स्पीडी ट्रायल हमारे जो सिस्टम है कोर्ट्स का उसको तेज़ बनाने के लिए जो है वो टेररिस्ट कोर्ट्स भी बनाए गए जहां से जो है दहशतगर्दों को जल्द से जल्द सजाएं मिलकर केफर किरदार तक पहुंचाया जाए। तो 21वीं आईनी तरमीम थी, इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये है, ये आपसे पूछा जा सकता है। 22nd जो कॉन्स्टिट्यूशन की तरमीम थी वो ECP पावर्स डिप्यूटेड टू चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से थी। फिर 23rd अमेंडमेंट में आप आ जाएं तो इट वाज ऑल अबाउट कोर्ट्स, अगेन मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से दी। 23rd अमेंडमेंट वाज पास्ड री-एस्टैब्लिश द मिलिट्री कोर्ट्स फॉर फर्दर ऑफ 2 years टिल, यानी ये देखें यहाँ पर जो टाइम दिया था ऊपर वाली 21st अमेंडमेंट में जो टाइम दिया था कि 2 साल के लिए हम मिलिट्री कोर्ट्स बनाएंगे, तो 3rd अमेंडमेंट थी उसमें जो है वो दोबारा से उनको फर्दर एक्सटेंड किया था फॉर द पीरियड ऑफ अगेन 3 years। तो उसके हवाले से ये अमेंडमेंट थी, ठीक है, इसको आपने याद रखना है। और ये पास कब हुई थी? 2017 के अंदर ये जो है अमेंडमेंट पास हुई थी। फिर जो 24th हमारी अमेंडमेंट है वो है रीलोकेशन ऑफ नेशनल असेंबली सीट्स अमंग फेडरेटिंग यूनिट्स एंड अलाउइंग इलेक्शन authorities to update their boundaries of constituencies based on provincial results of 2017 census of Pakistan। जो हमारा 2017 में जो सेंसस हुआ था उसके हवाले से जब हमने देखा कि आबादी पाकिस्तान की जो है इंक्रीज़ कर गई है, उसके हवाले से जो नेशनल असेंबली की प्रोविंशियल असेंबली की जो सीट्स हैं उसके हवाले से अमेंडमेंट पास हुई थी, इसको भी आपने याद रखना है। एंड 25th एंड वेरी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट ऑफ पाकिस्तान विच वाज मर्जर ऑफ फाटा इनटू KPK, ठीक है, फाटा का जो मर्जर हुआ था KPK के अंदर वो 31 मई 2018 को हुआ था, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट थी पाकिस्तान की। फाटा को जो है हमने ये हक देकर KPK के साथ मर्ज कर दिया था। तो इसी हवाले से जो मैं आपके लिए जो है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूँ, जिसमें से हम उनकी काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से हैं जो रिपीट हो सकते हैं। वहाँ पर मेजर आर्टिकल्स के हवाले से आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा आर्टिकल किस हवाले से है। तो नंबर 1 क्वेश्चन है, हु बिकम द एक्टिंग प्रेसिडेंट वंस द प्रेसिडेंशियल सीट गेट्स वैकेंट इन पाकिस्तान। तो चेयरमैन सेनेट जो है वो एज ए प्रेसिडेंट काम करता है जब भी जो है प्रेसिडेंट की सीट खाली होती है या प्रेसिडेंट किसी फॉरेन दौरे पे जब जाता है, तो आपका जो चेयरमैन सेनेट है वो जो है एज ए प्रेसिडेंट एक्ट करता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 पार्ट 3 चैप्टर 2 इफ अ गवर्नमेंट डिसॉल्व्स इलेक्शन शुड बी हेल्ड विद इन 90 days, ठीक है, जब भी आपकी जो टेन्योर जो है आपकी हुकूमत ख़त्म हो जाए, डिज़ोल्व हो जाए, असेंबलियाँ नेशनल असेंबली प्रोविंशियल असेंबलीज डिज़ोल्व हो जाए, तो आपने 90 दिन के अंदर जो है वो इलेक्शन करवाना है, ठीक है। कमीशन मींस द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर 218 आर्टिकल नंबर 218 याद रखिएगा। आर्टिकल नंबर 218 के तहत जो है क्या हुआ था, जो आपका चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कॉन्स्टिट्यूट हुआ था। उसके अलावा हम पढ़ते हैं विच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान डील्स विद द प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटीज़। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसको आपने याद करना है, माइनॉरिटीज़ के हवाले से बहुत ज़्यादा एग्जामिनर क्वेश्चंस करते हैं। वो है आर्टिकल नंबर 36। आर्टिकल नंबर 36 जो है वो आपके माइनॉरिटीज़ के हवाले से है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 डील्स विद द हाई ट्रीजन। हाई ट्रीजन जो है वो गद्दारी के केसेस होते हैं, जैसा कि रिसेंटली आपने देखा होगा कि जो कोर्ट में ट्रायल्स चले थे अगेंस्ट मुशर्रफ, तो वो आर्टिकल नंबर 6 के हवाले से चले गए थे कि हाई ट्रीजन केस होता है और इसकी सज़ा जो होती है, आप जब आर्टिकल 6 को पढ़ेंगे तो वो सज़ा होती है फांसी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और यही आर्टिकल मैं इंपॉर्टेंट इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि उसमें लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एंड बेसिक्स एंड हिस्ट्री में जो है आप इनके हवाले से आर्टिकल्स के हवाले से भी आपको पता होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, हु बिकम द एक्टिंग इलेक्शन कमिश्नर इन द एब्सेंस ऑफ द चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। सपोज चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं होता अपनी सीट पर, तो कौन जो है वो एक्ट करेगा एज ए चेयरमैन।
ایز اے کمشنر، تو وہ سینئر ممبر جو ہوگا الیکشن کمشنر آف پاکستان کا، وہ کیا کرے گا، وہ ایکٹ کرے گا ایز اے الیکشن کمشنر، ٹھیک ہے. which articles of the constitution of Pakistan 1973 deals with the election secret ballot. سیکرٹ بیلٹ کا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے آپ نے نیوز میں بھی جو ہے جب یہ الیکشنز ہوتے ہیں سینٹ وغیرہ کے تو آپ نے سنا ہوگا یہ آرٹیکل نمبر 226 ہے جو ڈیفائن کرتا ہے سیکرٹ بیلٹنگ کے حوالے سے کہ وہ کس طرح سے ہوگی. ٹھیک ہے. آرٹیکل 25A آف کانسٹیٹیوشن آف 1973 ڈیلز ود واٹ رائٹ آف ایجوکیشن وچ از آلسو ویری امپورٹنٹ آرٹیکل جو پوچھا جا سکتا ہے کہ رائٹ آف ایجوکیشن کے حوالے سے کانسٹیٹیوشن 1973 کے اندر آرٹیکل نمبر کون سا ہے. اسلام از ڈکلیئرڈ ایز دا اسٹیٹ ریلیجن انڈر وچ آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اسلام جو ہوگا وہ اسٹیٹ ریلیجن ہوگا 1973 کانسٹیٹیوشن کے اندر. آرٹیکل نمبر 2 جو ہے یہ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے. نیکسٹ کوشچن کو دیکھتے ہیں. Due to 18th Amendment, power of President to dissolve National Assembly and Article 8 was diminished. ٹھیک ہے. جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آرٹیکل 58(2) بھی جو تھا وہ جو ہے یہ آرٹیکل ختم ہو گیا تھا. جو پاورز تھے وہ صدر نے اپنے پاورز جو ہے ڈیزالو کرنے کے اسمبلی کو وہ ختم کر دیے تھے. ٹھیک ہے. ورنہ جو ہے وہ جب بھی صدر کی مرضی ہوتی تھی وہ اسمبلیوں کو جو ہے وہ ڈیزالو کر سکتا تھا. ٹھیک ہے. نیم آف دی NWFP واز سبسٹیٹیوشن خیبر پختونخوا تھرو 18th امینڈمنٹ. جو میں نے آپ کو اوپر بتایا کہ 18ویں ترمیم کے تحت جو ہے کہ NWFP کا نام جو ہے چینج ہو کر خیبر پختونخوا ہوا. صوبوں کو اس میں زیادہ رائٹس ملے اور اس کے علاوہ جو صدر نے جو ہے اپنے پاورز کو جو ہے وہ ختم کر دیا. ٹھیک ہے. The Islamic Council shall consist of minimum how many members? تو it will comprises on minimum 8 members. کل ہم نے پڑھا تھا اس کے حوالے سے. اور میکسیمم 20 members اس میں شامل ہو سکتے ہیں. If a judge is found guilty of misconduct, his matter will be proceeded by. اگر ایک جج جو ہے سپریم کورٹ کا ہائی کورٹ کا سپوز وہ مس کنڈکٹڈ یعنی گلٹی ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ کون جو ہے اس کا پروسیڈ کرے گا کیس. میٹر کہاں پہ پروسیڈ ہوگا؟ یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو ہوتی ہے وہ اس کیس کو پروسیڈ کرے گا. کانسٹیٹیوشن آف 1973 کنسسٹ آف ہاؤ مینی آرٹیکلس؟ اٹ از کنسسٹ آف 280 آرٹیکلس. ٹھیک ہے. اینی رائٹ which has been provided by the constitution of 1973 is called fundamental right. کوئی بھی رائٹ اگر آپ کو 1973 کانسٹیٹیوشن دیتا ہے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم فنڈامنٹل رائٹ بولتے ہیں. نیکسٹ کوشچن ہے. نو پرسن شیل بی ڈیپرائیوڈ آف لائف اور لبرٹی سیو ان اکارڈنس ود دا لاز ایز پرووائڈیڈ ان. آرٹیکل 9 جو ہے وہ کیا کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص کو کسی بھی شخص کی زندگی اور آزادی کو نہیں چھینا جا سکتا. تو وہ آرٹیکل 9 جو ہے اس کی تشریح کرتا ہے. اکارڈنگ ٹو آرٹیکل ڈیش آف دا کانسٹیٹیوشن آل سٹیزنز آر ایکول ٹو بیفور لا. تو وہ آرٹیکل 25 کہتا ہے کہ سب جو سٹیزنز ہیں پاکستان کے ٹوٹل سٹیزنز ہیں وہ ایک جتنا رائٹ رکھتے ہیں. بہت امپورٹنٹ آرٹیکل ہے جس کے حوالے سے آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ اور لاسٹ کوشچن ہمارا ہے. A person shall not be qualified to be elected or chosen a member of a parliament unless he fulfill the qualification according to the article of the constitution 1973. یعنی 62 جو آرٹیکل ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ آپ نیشنل اسمبلی میں الیکٹ نہیں ہو سکتے اگر آپ وہ فردر جو ہے اس میں جو موجود ہیں شکیں اس پر پورا نہیں اترتے. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر. امید کرتا ہوں یہ 4th لیکچر آج کے حوالے سے آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب کر دیجئے, اس کو لائک کر دیجئے, اس کے بیل آئیکن کی گھنٹی کو دبا دیجئے تاکہ آپ کو بر وقت جو ہے ہمارے لیکچرز مل سکیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.